السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں عبداللہ آفیشیل یوٹیوب چینل سفیان چین کے نام سے فیس بک پیج. دوستو آپ لوگوں کے سامنے جو ہے نا یہ بنڈل اوپن کر رہے ہیں. ایک نمبر کوالٹی کا کریم لیڈیز نیرو پینٹ کے حوالے سے یہ بنڈل اوپن کیا جا رہا ہے. کوالٹی ون نمبر ہے, ٹھیک ہے. اسے نیو شاپس والے بھی اٹھاتے ہیں اور اسٹیم پریس کرواتے ہیں. بالکل ایک گریڈ والا مال ہے, تو ماشاء اللہ زبردست اسٹاک ہے. اور ایک بنڈل کے اندر 100 پیس ہوں گے, یہ بات میں آپ لوگوں نے یاد کرنی ہے. 100 پینٹس ایک بنڈل کے اندر اویلیبل ہوں گی. جس کو بھی چاہیے پورے پاکستان سے ایک بنڈل کو آرڈر کرنا ہے. ماشاء اللہ نیرو پینٹس کا آپ اسٹاک چیک کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. پینٹس کے حوالے سے ون نمبر کوالٹی کا یہ بنڈل مال آپ لوگوں کے سامنے اوپن کر رہے ہیں. جس کو بھی چاہیے پورے پاکستان سے ون نمبر کا آپ نے ایک بنڈل کو آرڈر کرنا ہے. پیمنٹ پروسیس ہمارا ایڈوانس, اسکرین پہ واٹس ایپ نمبر شو رہا ہے. پورے پاکستان میں آپ کو مال مل جائے گا, سندھ والی سائڈ پہ 1 سے 2 دن میں اور پنجاب والی سائڈ میں 3 سے 4 دن میں, ادر سائڈ پہ 4 سے 5 دن میں, خیبر پختونخوا کے پی کے آزاد کشمیر وغیرہ میں 4 سے 5 دن میں آپ لوگوں کو مال مل جائے گا. کراچی سے آپ کو 1 دن میں ہوم ڈلیوری مل جائے گی. پورے پاکستان سے آپ آرڈر کر سکتے ہیں. ماشاء اللہ اسٹاک آپ چیک کریں, ٹھیک ہے. 100 پیس ہیں ایک بنڈل میں. جس کو بھی چاہیے ایک بنڈل کا آرڈر کرنا ہے. پیمنٹ پروسیس ہمارا ایڈوانس ہے.